बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात 45 में से 44 नशिस्तों का जो उम्मीदवार हैं उनकी कामयाबी का ऐलान हो गया। 25 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, 11 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास और मुस्लिम लीग नून के पास 6 नशिस्तें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 12वीं नशिस्त की दावेदार भी है। सरदार कमर जमान साहब के बारे में पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि वो जीत रहे थे। रात को 3 ऐसे इंतखाबी हलके हैं जहां के नताइज रोके गए। एक कासिम मजीद साहब का हलका था, एक चौधरी यासीन साहब का जो L12, और ये तीसरा हलका था। 2 जो नशिस्तें थी उनके जो नताइज है उसका ऐलान रात गए कर दिया गया, मगर इसका रिजल्ट रोक लिया गया है। और आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा है कि जो मुतनाज़ा पोलिंग स्टेशन हैं वहाँ पे जो 29 जुलाई से कब पोलिंग होगी, यानी अब इस नशिस्त का फैसला होना बाकी है। कुछ और नशिस्तें हैं, जिस तरह राजा फारूक हैदर साहब कामयाब हुए हैं, वहाँ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ ये है, वहाँ उन्होंने री काउंटिंग की दरख्वास्त दी है। इसी तरीके से एक और नशिस्त है जहां आमिर लतीफ़ साहब जो डिप्टी स्पीकर हैं वो जीते हैं। वहाँ भी पीपल्स पार्टी का क्लेम यह है कि वो चंद सौ वोटों की बुनियाद पे हारे हैं। मुस्लिम लीग नून ने कहा है कि ये वैसा ही इलेक्शन है जैसा 25 जुलाई 2018 को हुआ था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी इसे धांधली ज़दा इंतखाबात करार दिए हैं। एक और इंटरेस्टिंग फैक्टर इस इलेक्शन का यह है कि लगभग 8 सीटें ऐसी हैं जहां जो जीतने और हारने वाले के दरमियान जो वोटों का फ़र्क है उससे ज़्यादा वोट हासिल किए हैं तहरीक लब्बैक आज़ाद जम्मू कश्मीर ने। और 5 नशिस्तें ऐसी हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लूज़ की हैं, जीता कोई और है, लेकिन जो डिफरेंस ऑफ वोट है उससे ज़्यादा वोट टीएलपी को मिले हैं। तो टीएलपी वैसे भी अगर आप देखें तो 6ठे नंबर पे थी, जिसने कुछ 96,000 के करीब वोट लिए हैं। पाकिस्तान के अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को बैन किया गया। आज़ाद जम्मू कश्मीर में उसने उसी निशान से इलेक्शन लड़ा। बैन क्यों किया गया है? बैन अगर है तो फिर वहाँ से इलेक्शन कैसे हो रहे? गोके कहा गया कि जी वो एक अलहदा डोमेन है, इस वजह से हुए हैं। लेकिन जो फिर महाजरीन की नशिस्तें थी, यहाँ 12 नशिस्तों पे, वहाँ पे भी उसी तरीके से उम्मीदवार थे, कंपेन हो रही थी, सब कुछ हो रही थी। तो एक कन्फ्यूजन का शिकार, चूँकि हम अमूमी तौर पर रियासत कन्फ्यूजन का शिकार होती है, लिहाजा बहुत सारे फैसलों के बारे में या हमें करने नहीं चाहिए, और अगर हम कर लें तो फिर उसके ऊपर खड़ा होना चाहिए और या उनको जस्टिफाई करना चाहिए। आज फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि नून लीग को मरियम साहिबा से और पीपल्स पार्टी को बिलावल साहब से इस्तीफ़ा लेना चाहिए। इमरान खान साहब ने एहतिसाब की बात की है और कश्मीर के अंदर भी उन्होंने कहा है कि हम एहतिसाब के अमल को मजबूत करेंगे, शफाफ बनाएंगे। पीटीआई का कहना है कि नून लीग का बयानिया जो है वो मुस्तरद हो गया है। बिलावल साहब कहते हैं कि धांधली ज़्यादा इंतखाबात के बावजूद सबसे मजबूत अपोजिशन है। ये सारे मामलात कश्मीर में तब्दीली क्या होगा, नया पाकिस्तान के बाद अब नया कश्मीर जो लोग देखेंगे वहाँ क्या सूरत हाल होगी। मेरे साथ मौजूद हैं लाहौर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली मोहतरम जनाब अली परवेज़ मलिक साहब। मुझे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली आफ्ताब जहांगीर साहब। अली परवेज़ साहब, पहले तो ये कि अगर मैं आपसे शुरू करूं, क्योंकि इतना शोर, इतनी चीज़ें, और कहा कि हम नताइज तस्लीम नहीं करेंगे, इस्लामाबाद आ जाएंगे, तारीख बदल देंगे। 6 नशिस्तों के ऊपर हुए और कोई ना लोग बाहर निकले ना कोई और इस तरीके का लाएअमल। तो ये सिर्फ पॉलिटिकल स्लोगन थे इलेक्शन कैंपेन के और उसके बाद बस खत्म। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया तारिक भाई, आज आपने अपने प्रोग्राम में याद किया। मैं आपके सवाल पे आने से पहले सिर्फ 1 मिनट उस चीज की मजम्मत करता जाऊं जो हमने गुजरांवाला के अंदर उनकी पुलिस के जरिए जो होते हुए देखा। आप जानते हैं हमारे डिप्टी सेक्रेटरी जनरल पार्टी के अता तारड़ साहब जब वहां पे गुजरांवाला में अलीपुर चट्ठा के अंदर जब एक क्लैश हुआ, उस वक्त अपने वर्करों को वहां से रिलीज करवाने गए तो उनको पुलिस ने किस तरह से एक बोगस एफआईआर के अंदर नामजद करके उनको भी एप्रीहेंड कर लिया। मेरे ख्याल से ये किरदार जो पंजाब पुलिस का, खास तौर पे गुजरांवाला पुलिस का जो
سامنے آئے یہ شرمناک ہے اور ہمیں اپنے رویوں کو دیکھنا چاہیے. اب الیکشن کے اندر تو طارق بھائی جب مقابلہ ہوتا ہے تو کسی نے جیتنا ہوتا ہے, کسی نے ہارنا ہوتا ہے, یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, ہر کوئی اس کو ایکسیپٹ بھی کر لے گا, بٹ اس کی کچھ شرائط یا کوئی معیار ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ ضابطے کی خلاف ورزی ہوتی ہوئی آپ کو نظر نہ آئے, اور دوسری یہ ہے کہ وہاں پہ کسی کا مینڈیٹ چوری نہ کیا جائے. مطلب یہ کہ ووٹ کسی اور کو پڑا ہو اور رزلٹ کے اندر وہ کسی اور کی جیت کے اندر نظر آ رہا ہو. آپ نے تحریک لبیک پاکستان کا جو رول تھا آزاد جموں کشمیر الیکشن کے اندر, اور کس طرح سے 5 پاکستان مسلم لیگ نواز کی سیٹوں کے اوپر اس کا نقصان ہوا, اس کی طرف تو اشارہ کیا. میں آپ سے گزارش کروں گا ایک اور چیز بھی ضرور نکال کے دیکھیے گا کہ جو ریجیکٹڈ ووٹس جس طرح سے 2018 کے اندر اس کا استعمال ہوا تھا, یہاں پہ کتنی سیٹیں یہاں پہ اس الیکشن کے اندر بھی ہیں جس کے اندر ریجیکٹڈ ووٹس جو ہیں وہ زیادہ ہیں آپ کے مارجن آف وکٹری سے. تو کائنڈلی ایک اس چیز کے اوپر بھی ذرا نشاندہی اور آپ اپنا ریویو کر لیجئے گا. اب جو ضابطوں کی میں نے آپ سے بات کی, دیکھیں اس کے اندر جو الیکشن سے پہلے جو چیزیں ہوئیں وہ کیا آپ بھول گئے؟ علی امین گنداپور صاحب کا کیا رول تھا, وہ وہاں پہ جا کے کیا ڈیولپمنٹ سکیمیں جس کو عمران خان صاحب سیاسی رشوت کہتے تھے کس طرح سے جا کے وہاں پہ اناؤنس کرتے رہے. اس کے بعد وہ لفافے جس میں وہ رشوتیں دیتے رہے. اس کے بعد جب الیکشن کمیشن نے اس کا نوٹس لیا اور ان کو آزاد کشمیر سے بدر کیا تو آپ جانتے ہیں وزیر اعظم صاحب اپنے ہیلی کاپٹر میں ان کو بٹھا کے لے آئے, اپنے سٹیج پہ کھڑا کروا کے جب وہ نفرتیں وہاں پہ بانٹ رہے تھے تو وہاں پہ مسکراتے بھی رہے, تالیاں بھی بجاتے رہے. تو یہ آپ نے دیکھا نا وہاں پہ ضابطے کی کیا وہاں پہ ایڈہرنس ہوئی. اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ جو حکومت کا حصہ تھے پچھلی حکومت کے اندر, مجھے بتائیں ان کو کیا پریشرائز کر کے ان کی جو وفاداری ہیں اس کو تبدیل کرتے ہوئے آپ نے نہیں دیکھا؟ تو کیا یہ آپ کے خیال سے کسی بھی مہذب معاشرے کے اندر یہ قابل قبول ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اس کے بعد جو آپ نے الیکشن کے دن ہوتے ہوئے دیکھا, طارق بھائی ذرا ایک سیکنڈ کے لیے اس کو بھی تو نظر دہانی ڈال دیں نا. میں آپ سے لاہور کی سیٹ کی بات کرتا ہوں, آپ مجھے بتا دیں جب الیکشن شیڈیول اناؤنس ہو جاتا ہے کبھی آپ نے سنا ہے کہ اس کے بعد ووٹر لسٹ کے اندر رد و بدل ہوتی ہو؟ کبھی آپ نے سنا ہے کہ ہزاروں کے حساب سے ووٹر اس کے بعد آپ کی لسٹوں سے نکلے ہوں جبکہ شیڈیول آپ کا اناؤنس ہو گیا ہو؟ کیا لاہور کے اندر اور باقی جگہوں کے اوپر ہم نے یہ ہوتے ہوئے نہیں دیکھا؟ اس کے علاوہ جب ہزاروں ووٹ یہاں پہ کاسٹ ہوئے, کوئی لاکھوں ووٹ نہیں تھے, تو مجھے بتائیں کہ یہاں پہ رات گئے تک کیوں رزلٹ سامنے نہیں آ رہے تھے؟ اس کے بعد کیوں پاکستان تحریک انصاف کی برانڈڈ گاڑیوں کے اندر بیلٹ باکس اور بیلٹ کے وہ سارے تھیلے ٹرانسفر ہوتے ہوئے ٹرانسپورٹ ہوتے ہوئے آپ نے دکھائے؟ اس کے ساتھ ساتھ علی محمد خان صاحب پولنگ سٹیشن کے اندر آپ کو اس کی تصویریں نظر آئیں, قاسم سوری صاحب پولنگ سٹیشن کے اندر کھڑے ہوئے آپ کو نظر آئے. ٹی ایل پی اور ریجیکٹڈ ووٹس کس طرح سے استعمال ہوئے میں نے اس کی نشاندہی پہلے کر دی. اس کے علاوہ وہاں پہ پولنگ سٹیشنوں پہ کس طرح سے فائرنگ ہوئی, کس طرح سے دنگا ہوا. ایک سیٹ کے اوپر تو انہوں نے رزلٹ روک لیا, باقی جگہ جو ساری لڑائی ہوئی وہاں کے اوپر کیا نتائج نکلے, کیا رزلٹ ہوا؟ تو یہ وہ چیزیں جن کی نشاندہی ہم کرنا چاہتے ہیں. ایک دفعہ تسلی کرا دیں, اگر یہ وہاں پہ فری اینڈ فیئر انداز کے اندر جیتے ہیں تو ہم ان کو بالکل مبارکباد دے دیں گے. جہاں تک کس پارٹی کے پاس کیا وہاں پہ پاپولیرٹی تھی, میں آپ کے اگلے سیگمنٹ میں اس کا جواب دے دیتا ہوں کیونکہ میں آپ کا آلریڈی کافی ٹائم لے چکا ہوں. ٹھیک, روبینہ صاحب, علی پرویز صاحب نے جو انتخابی بے ضابطگیوں کی اور اس کی بات کی ہے, تو پیپلز پارٹی تو پھر 11 سیٹیں جیت چکی ہے, 12ویں کے اوپر بھی ان کو ایج حاصل ہے, تو آپ تو بڑے کمفرٹ زون میں ہوں گے. اپوزیشن لیڈر جو ہے حافظ صاحب, بات یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. یہ لوگوں کا مینڈیٹ ہے, یہ کسی کی کوئی ذاتی جاگیر نہیں ہے کہ ہم اپنی مرضی سے اس کو کسی ڈبے میں ڈالیں گے اور کسی ڈبے میں نہیں ڈالیں گے. جو لوگوں کی مرضی ہے, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کے حق میں ہے یا اس کے خلاف ہے, اس کو ان ٹرانسلیشن ہو کے, ایکچوئل ٹرانسلیٹ ہو کے جو عوام کی مرضی ہے وہ ہونی چاہیے. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کل ایسا نہیں ہوا. دوبارہ جو ہے وہ تاریخ کو دہرایا گیا, اور بدترین دھاندلی جو پری پول ریگنگ ہو سکتی تھی وہ میرے بھائی نے ساری آپ کے سامنے رکھ دی ہے. وہ 12 ہم پروگرامز میں کہہ بھی چکے ہیں, لیکن کسی کے کان پہ جو نہیں رہیں. اور جس طریقے سے الیکشن کوڈ آف کانڈکٹ تو میں کہتی ہوں اب ایک مذاق ہی رہ گیا ہے, کیونکہ مذاق کے طور پہ اس کو لیا گیا, اور جس طرح سے اس کی دھجیاں اڑائی گئیں, اور جس طرح سے چلیں وہ الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کانڈکٹ کی تو دھجیاں اڑائیں, لیکن سیاسی اقدار کی جو دھجیاں اڑائی گئیں وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ خواتین کے بارے میں جس طرح کھڑے ہو کر سٹیجوں پر بات چیت کی گئی, اور
اس کے لیے جو سب سے جو اس میں پہلو ہے تشویشناک کہ یہ سب کچھ وزیر اعظم کی موجودگی میں ہوا، اور وزیر اعظم صاحب وہ گفتگو سن کے زیر لب مسکراتے رہے اور کہیں کہیں وہ ہنستے بھی رہے. تو پیپلز یہ پارٹی ساری کے ساتھ باتیں ہیں. کہاں ہوئی دھاندلی، کیا زیادتی ہوئی دیکھیں اس پیپلز الیکشن میں؟ پارٹی کے ساتھ جو دھاندلی ہوئی وہ آپ کے سامنے ہے. آپ دیکھیں کہ رات کو تقریباً 2:30 بجے قاسم مجید صاحب کا رزلٹ جو ہے وہ نہیں دے رہے تھے چودھری لطیف. اور پھر مجھے یہ بتائیں کہ کون سا ایسا الیکشن ہوتا ہے جہاں 2:30 بجے تک نتیجے روکے جائیں. یہ تو میں اپنے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کی ہمت کو سلام کرتی ہوں کہ انہوں نے وہ میدان نہیں چھوڑا اور وہ وہاں بیٹھے رہے. انہوں نے آخر دم تک وہاں لڑائی کی اور آخر اپنا نتائج جو تھے وہ لے کر وہاں سے نکلے. لیکن کچھ ایسے علاقے ہوتے ہیں جو دور دراز کے ہوتے ہیں، وہاں یہ پاسبل نہیں ہوتا ہے. دیکھیں شہر کے اندر یہ حال تھا. یہ جو شہر کے مظفر آباد کی سیٹ تھی چودھری صاحب کی، تو وہ جو ہے اس کا رزلٹ 2:30 بجے تک روکنے کا کیا سینس تھا؟ کوئی دور دراز علاقے نہیں تھے. قاسم مجید صاحب کی بھی جو چک سواری کی سیٹ ہے وہ بھی مضافات کی سیٹ نہیں ہے، وہ شہری حلقہ ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں وہ جو نشاندہی کرتی ہیں، میرے بھائی نے ساری باتیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اور کہا کہ میں ایک بات صرف کہنا چاہوں گی، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے 6.5 لاکھ ووٹ لیے. کاش کہ وہ ووٹ اس نے لیا ہوتا تو ہم بھی ہنستے مسکراتے ان کو مبارکباد پیش کرتے. جس طریقے سے ووٹ ان کو دلایا گیا ہے اس پہ جو ہے جمہوریت کی جو روح ہے وہ انہوں نے اس کو قبض کر لیا ہے، میں سمجھتا ہوں. آفتاب صاحب یہ تو دھاندلی پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے، نون بھی کہہ رہی ہے، اور جو علی پرویز صاحب نے کہا 32% ووٹ ملا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، 25.65% یعنی 25.65% مسلم لیگ نون کو، 18.28% پیپلز پارٹی کو. ان دونوں پارٹیوں کے ووٹ اگر ملائیں تو 43% بنتے ہیں، یعنی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے. تو یہ تو پھر آپ نے جو ہے نا 25 جولائی 2018 کی ریہرسل تھی، یہ ایکشن ریپلے تھا 2021 کا. یہ ہے حافظ صاحب آپ نے مجھے موقع دیا اپنے پروگرام میں، اور میں کل بھی آپ کو دیکھ رہا تھا مسلسل آپ چینلز پہ بیٹھے ہوئے تھے. میرے بھائی علی نے مذمت کی تاڑر صاحب کی، کاش اس کے ساتھ 2 مذمتیں اور کر دیتے تو میں یقین کریں ان کو مبارکباد پیش کرتا. ایک وہ جو انڈیا کو دعوت دے رہے تھے اسماعیل گجر صاحب جو وہ بھی انہی کے ساتھی تھے، اور ایک وہ جو کہہ رہے تھے کہ آزاد کشمیر 200 سال سے 250 سال سے غلام پسند قوم ہے، جو سابق وزیر اعظم ہے. تو انہوں نے تو ایکسپٹ کر لیا، جو کہ وزیر اعظم تھے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ دھاندلی ہوئی، انہوں نے کہا یہ تو قومی غلامی ہے، یہ تو جس کی حکومت ہوتی ہے اس کے ساتھ چلتی ہے. کیا اس سے پہلے اگر یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا انفلوئنس لگا وہاں پر اس الیکشن کے اندر اسلام آباد کا، تو کیا پچھلے الیکشن میں نون لیگ کا انفلوئنس لگا؟ اس سے پہلے جب بے نظیر پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اس کا انفلوئنس لگا؟ وہ تو نیٹ اینڈ کلین الیکشن ہوئے، جبکہ اس وقت بھی یہاں پر یہی کہا جاتا تھا کہ مولانا فضل الرحمان سمیت ساری اپوزیشن یہ کہتی تھی 2013 میں کہ یہ دھاندلی شدہ الیکشن ہے. اس سے پہلے بھی آج تک کسی نے ایکسپٹ کیا ہے؟ کسی نے ایکسپٹ نہیں کیا. پھر جو لینگویج اختیار کی گئی مریم صاحبہ کی جانب سے، وہ کیا قابل قبول تھی؟ الیکشنز کی کمپین تھی وہ. حالانکہ امین صاحب نے جو میں تو اس کو کنڈیم کرتا ہوں. میں 10 دفعہ 10 پروگراموں میں کر چکا ہوں. میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں کہ جو کسی کی، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کی تو حکومت تھی، آپ تو 5 سال کے اندر اپنی کارکردگی کی بنیاد پر جاتے تو ہمیں 32% بھی ووٹ نہ پڑتے. سمجھے نا؟ آپ کہتے جی چھوڑیں علی امین گنڈاپور کو، ہم نے یہ کام کیا، ہم نے یہ کام کیا، ہم نے یہ کام کیا. کہہ رہی نا کہ کاش پڑے ہوتے. وہ تو سر وہ پڑھیں. اگر دیکھیں میں آپ کو بتاؤں طاہر بھائی، حافظ بھائی، آپ یقین کریں اب وہ زمانہ نہیں رہا. اب آپ ہم سب سے زیادہ وہ جو کہتے ہیں نا ویجیلنس کرنے والے وہ میڈیا ہے. اس کا کیمرہ ایک جگہ ہوتا ہے، وہ اس پہاڑی کے اوپر سے بھی گول دائرہ کر کے بنا کر بتاتا ہے کہ یہاں سے پتھر گئے، یہاں سے گولی گئی ہے. سمجھے نا؟ وہ ساری چیزیں ایک کیمرہ. آپ کے رپورٹر بتا رہے تھے کہ صبح باغ کے اندر صبح 10 بجے سے پولنگ رکی بھی ہے. ایک جگہ وہ بتا رہے تھے کہ آپ ہی کے چینلز بتا رہے تھے کہ میڈیا کہ ایک اس کے اندر جو ہے پیپلز پارٹی نے قبضہ کر لیا ہے اور ٹھپے لگائے جا رہے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، میں تو کراچی میں بیٹھا ہوں. نا. آپ کی میڈیا بتا رہا ہے. اچھا یہ ساری چیزیں اب کیمرے کی آنکھ سے کوئی چیز چھپی نہیں رہ سکتی. دیکھیں میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو اگر الیکشن پہ کوئی وہ ہے کنفیوژن ہے تو آپ ریکاؤنٹنگ کر لیں.
اس میں کیا حرج ہے؟ قانونی تقاضے پورے کر لیں. جی روبینہ صاحب آپ دیکھیں بات جی، یہ بالکل. ہے حافظ بھائی، بات میں بتاؤں، مطلب یہ روش جو ہے نا چینج ہونی چاہیے کہ جیتنے والا جو ہے وہ کہے، میں کہوں آفتاب جہانگیر پی ٹی آئی کہ صدی کا سب سے اچھا الیکشن ہو گیا، اور ہارنے والا کہے کہ صدی کا سب سے برا الیکشن ہو گیا. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اپنی پرفارمنس کی بنیاد پر کہیں جی ہاں دیکھیں پیپلز پارٹی نے انکریز کیا نا، جبکہ وہ اچھا پھر ان کی قیادت نے کیا کہا حافظ صاحب، ان کی قیادت نے کیا کہا کہ بالکل جانے دے دینا لیکن پولنگ اسٹیشن نہیں چھوڑنا، اپنا ریزلٹ نہیں. تو پھر کیسے پی ٹی آئی کے اس میں ڈبوں میں چلے، گاڑیوں میں چلے گئے ڈبے؟ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کے لوگوں نے آپ کی بات نہیں مانی، آپ کی قیادت کی. جی روبینہ صاحب آپ کامنٹ کر لیں تو پھر جی بالکل. میرے بھائی نے ایک تو میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے امین علی گنڈا پور کے جو ریمارکس ہیں اس کو کنڈیم کیا. میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی، کیونکہ آپ ہی کی ایک ساتھی تھی اس دن میرے ساتھ پروگرام میں تھی، تو اس میں وہ انسسٹ کر رہی تھی کہ علی امین صاحب نے بہت اچھا کیا اور وہ ان کے آئیڈیل ہیں اور وہ ان کے ہیرو ہیں. تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے جو آپ نے کی اور مجھے پسند آئی. میرے بھائی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کیمرے کی آنکھ سے کچھ چھپا ہوا نہیں رہتا. یہ وہ اب دور نہیں رہا کہ آپ ایسی شور مچا دیں کہ میرے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. کیمرے کی آنکھ کی جو باتیں آپ کر رہے ہیں، کیمرے کی آنکھوں نے تو اور بھی بہت کچھ دکھایا. اور کیمرے کی آنکھ نے تو یہاں تک دکھایا کہ پریزائڈنگ افسر جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی بینر لگی ہوئی گاڑیوں سے اتر رہے ہیں، وہاں سے ڈبے نکال رہے ہیں. پھر اس طرح کی بہت ساری بہتحاشا فوٹیجز ہیں جو کیمرے کی آنکھ. اور پھر بیچارے میڈیا والے جو ہیں وہ اتنا وہ بھی آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ کتنے آزاد ہیں. کچھ چیزیں وہ دکھا دیتے ہیں، کچھ وہ چیزیں نہیں دکھا سکتے، وہ ان کے بس سے باہر ہو جاتی ہیں. تو یہ تو بات ہی مت کریں آپ کے کیمرے کی آنکھ. کیمرے کی آنکھ نے جو دیکھا، میرے خیال میں کیمرے کی آنکھ بھی شرما گئی کہ اتنی بلیٹنٹ اور اوپن جو ہے وہ خلاف ورزیاں کی گئی اور بےایمانی کی گئی. میں نے اس طرح کا الیکشن اپنی زندگی میں نہیں دیکھا جس میں جو ہے الیکشن کمیشن اگر ایک بندے کو کہہ دیتا ہے کہ وہ اس کو آپ کشمیر بدر کریں، اور وہی بندہ جو ہے وہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور الیکشن کمیشن بے بس ہے. تو وہ مریم کو بھی تو کہا، مریم کو بھی تو کہا کہ جی مریم کو بھی تو کہا جو پھر گجرانوالہ میں کیوں کیا جلسہ. کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ تو آپ بھول رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ ساتھ فیڈرل گورنمنٹ کے وہاں آئی جی صاحب ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کے وہاں چیف سیکرٹری صاحب ہمارے فیڈرل گورنمنٹ کے یہاں تو آئی جی ہمارے کسی کام آتا نہیں ہے. اور جس طرح سے سیاسی اور کسی کام آتا اور نہیں میں ہے. ایک بات اور کہوں گی کہ جیسے میرے پی ایم ایل این کے بھائی نے کہا، یہ بالکل ایک فیکٹ ہے کہ ووٹرز لسٹیں جو تھیں ویلی کی اور جموں کی، اس میں ایک رات پہلے رد و بدل کیا گیا. یہ مجھے بتائیں کہ وہ رد و بدل کیسے ہوا؟ لسٹیں آپ کو بھی پتا ہے حافظ صاحب کہ لسٹیں اسکیجول اناؤنس ہونے سے پہلے 2 ماہ تقریباً پہلے اگر تبدیلی ہوتی ہے تو لگائی جاتی ہے تاکہ ووٹرز اس میں نشاندہی کر سکیں غلطی کی. اور اس دن آپ نے دیکھا ہے کیمرے کی آنکھ نے یہ بھی دیکھا ہے آپ لوگ کیا کر رہے تھے؟ آپ تو سیزنڈ پالیٹیشینز ہیں، آپ تو 3 دفعہ حکومتیں کرنے والے ہیں. آپ بائیکاٹ کر دیتے، آپ کہتے ہیں یہ دھاندلی شدہ الیکشن ہے، سیکریٹری الیکشن کمیشن سے بھی بات ہوئی، انہوں نے کہا جی یہ نادرہ کی. اب آپ کہتے ہیں کہ اس کا جواب یہ دیں گے کہ ہم تو اس لیے لڑا رہے ہیں. چلے میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد بھی جواب دے دوں. علی بھائی وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو آپ ہی کے پاس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ، آفتاب جہانگیر صاحب اور علی پرویز صاحب میرے مہمان ہیں. علی پرویز صاحب پہلے تو جو بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی، اگر آپ اس پہ کوئی کامنٹ کریں. اور دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام نے نواز شریف کا اور مریم نواز کا جو بیانیہ ہے اسے مسترد کر دیا ہے، اور چونکہ وہ پاکستان مخالف بیانیہ تھا، ریاست مخالف بیانیہ تھا، لہذا اسے پذیرائی حاصل نہیں ہوئی. اچھا حافظ صاحب، میرے لیے نا آفتاب جہانگیر صاحب نہایت ہی قابل احترام میں میرے بھائی ہیں. انہوں نے جو گفتگو کی نا میں بالکل اس کا جواب دینا چاہوں گا. دیکھیں انہوں نے کہا کہ اسماعیل گجر صاحب نے وہ جو جذباتی انداز کے اندر وہاں پہ انڈیا کے بارے میں وہاں پہ کمنٹ کیا تو اس کی علی پرویز نے مذمت نہیں کی. میری مذمت سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہماری پارٹی نے آلریڈی اس کو شو کاز نوٹس ایشو کر دیا ہوا ہے. کائنڈلی جا کے اپنے فیکٹس چیک کر لیں. اگر ان کی پھر بھی تسلی نہیں ہوتی تو میں آپ کے شو پہ اوپر ان کی بات کی
मजम्मत करता जाता हूं। अच्छा, उसके अलावा जो मैंने आपसे बात की, इन्होंने देखे उस सारी की सारी गुफ्तगू को कुछ और स्पिन दे दिया। इन्होंने कहा कि जी इस्लामाबाद का इन्फ्लुएंस होता है। मैंने तो पहले सेगमेंट में इस्लामाबाद के इन्फ्लुएंस की बात नहीं की, वो तो यकीन आजाद जम्मू कश्मीर के लोगों की आपके ऊपर डिपेंडेंस है। मैंने तो आपसे ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी की बात की, और उसमें से आप मुझे बता दें कि मैंने कोई फैक्चुअली इनकरेक्ट बात की है तो मुझे करेक्ट कर दें, मैं अपनी गलती तस्लीम कर लेता हूं। यहां पे इस तरह से बात को डिफ्लेक्ट कर देने से तो मामलात हल नहीं होंगे ना। इसके बाद इन्होंने एक और बात की कि जी इस मुल्क के अंदर बेहूदगी का कल्चर वहां पे आजाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर हमने देखा, और ऑपोजिशन की जमातें वहां पे लेके आ गई। तारिक साहब, आपसे गुजारिश ये है कि अपने टीवी की स्क्रीन पे इमरान खान साहब की कंटेनर की गुफ्तगू, मरियम नवाज साहब का कहते हैं मैंने ये बात ही नहीं, मेरी अर्ज अली भाई मैंने जो बात नहीं की आप उसको मेरे साथ मंसूब ना करें ना। अच्छा, आपने कहा कि जी मरियम नवाज साहिबा ने वहां पे सख्त गुफ्तगू नहीं की, आपने ये सख्त गुफ्तगू एक अलग चीज है। अच्छा, आप मेरी बात सुनने ना चले। अब मरियम नवाज साहिबा की जो तकरीरें हैं उसको लोगों ने पसंद नहीं किया, ऊपर वो चलाएं। इमरान खान साहब ने जो कंटेनर के ऊपर गुफ्तगू की थी दूसरी साइड पे वो चलाएं। पसंद किया लोगों ने, तीसरी वो सही स्क्रीन बात के कर रहा ऊपर था, अली अमीन गंदा वो आपकी खामियों की निशानदेही कर रहा था, इसीलिए आज वजीर आजम है। लोगों को फैसला करने दें कि इस मुल्क के अंदर बेहूदगी का कल्चर कौन लेके आए और किसने यहाँ पे ये कल्चर को फरोग चढ़ाया है। अच्छा, अब आ जाएंगे जी बयानिया मुस्तरद। अब बात ये है कि जी वहां पे आपका किसका बयानिया किसने कबूल किया और किसको रद्द किया। मैं गुजारिश ये करूंगा कि मैं 3-4 छोटी छोटी मिसालें उसकी आपके सामने पेश कर देता हूं तारिक भाई, उसके बाद आप फैसला खुद कर लीजिएगा। मुझे बताएं, अगर इनका बयानिया लोगों ने इतनी अच्छी तरह कबूल कर लिया था तो आपके प्राइवेट चैनलों को इमरान खान साहब के जलसों को कवर करने की इजाजत क्यों नहीं दी गई? मुझे बताएं, पीटीवी को बुला के सारे का सारा ध्यान वहां पे आपने स्टेज के ऊपर क्यों कैमरों का रखा? आप मुझे इसकी जवाब दे दें। जब मरियम नवाज साहिबा वहां पे जलसे करती थी, हजारों की तादाद में, लाखों की तादाद में वहां पे लोग आते थे, तो प्राइवेट मीडिया भी आता था, सारे का सारा ध्यान भी लोगों के ऊपर होता था, तो उससे क्या पता नहीं चल गया कि लोग किसके साथ खड़े हुए हैं और इमरान खान साहब और इनके लाने वाले जो हैं उनके साथ कौन अवाम खड़ी हुई है? मैं सिर्फ इस बात को इतना ही कहना चाहता हूं। रुबीना साहब, एक और ये बात पीपल्स पार्टी पे आज कहा गया कि जी पीपल्स पार्टी ने, आज शेख रशीद साहब ने कहा कि जी नोटों की बोरियां खोली और पैसों का बेदरेग इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से उनकी 2-3 सीटें बढ़ गईं। आप कहते हैं आपकी कई सीटें छीन ली गईं, वो कहते हैं आपकी सीटें पैसे के जोर पे बढ़ गईं। सदाकत क्या है? शेख रशीद की बातों को तो आज तक हमने कभी सीरियस लिया नहीं है। पता नहीं प्राइम मिनिस्टर साहब उनको पहले तो रेलवे का बेड़ा गर्क करा लिया उनसे, अब जो है हमारी जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है उसकी तबाही फेर रहे हैं। ये जो वाकयात इस्लामाबाद में हो रहे हैं, ये जो वाकयात और पाकिस्तान के तूल और अर्ज में हो रहे हैं, उसका जवाब कौन देगा? इनको चाहिए कि इसमें से निकले। ये जो एक सीट उनके हवाले की गई थी पिंडी में, और जिस तरीके से उसको रिग करके और जो है लिस्टों के अंदर तब्दीली करके लोगों को एंड टाइम पे लोगों के नाम निकाल दिए गए जो पिंडी की सीट वो थी, भी 54 वोटों से जीते, 54 या 64 तो वो भी 54 वोटों से। तो अपनी कारकर्दगी की पहले बताएं कि इतनी बेईमानी करने के बावजूद इतना पूरा स्टेट मशीन, पहले 1-2 महीने से तो वो भी आपको देखा टीवी पे, आपको नजर नहीं आए होंगे, इधर उधर भी नजर नहीं आए, क्योंकि सारी कंसंट्रेशन उनकी उसकी एक सीट पर थी, उसमें भी वो 54 वोटों से जीत कर आए हैं। वो भी पता नहीं, अल्लाह बेहतर जानता है किस तरह से जीत के आए हैं। तो कमाल है कि कम से कम इस तरह की बात करने से पहले अपने गिरबान में जरा झांक ले कि इन्होंने मतलब मेरे पास तो अल्फाज नहीं है कि मैं कहूं उनसे कि खुदारा हम पीपल्स पार्टी का राग अलापना छोड़ दें। पीपल्स पार्टी को मालूम है वो हमें क्या करना है, हमें कितनी सीटें मिलनी चाहिए थी, हमें मालूम है। ही इज नॉट आवर स्पोक्स पर्सन, या हमारे जो है ना अंदरूनी मामलात उनको पता है। तो वो बेहतर है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को अगर संभाल सकते हैं, कोई थोड़ी बहुत उनमें एहलियत है, तो उसको संभाल लें। अफसर साहब, अब तो हुकूमत आपकी बन गई, कश्मीर कॉज आपको पता भाई, है। इनसे आफ्ताब भाई से भी मजम्मत करवा लीजिएगा तारड़ साहब के खिलाफ जो पुलिस गर्दी हुई है। मैंने तो बता दिया इलियास मैं कर देता हूँ, आप बेफिक्र रहे, मैं कर देता हूँ। अता तारड़ साहब को आज हथकड़ियां लगा के जिस तरीके से कोर्ट में, मैं एक बात कहता हूँ, मैं तो इस कल्चर का भी खिलाफ हूँ कि अगर कोई थाने में दावा बोलना, फौजियों की ड्यूटी के ऊपर शख्स की वर्दियों को पकड़ना, वो कह रहा है, मैंने तो अच्छा एक चीज मैं पहले अली भाई के उसकी कर दूं, और मेरे ख्याल में आप क्योंकि बहुत ही जबरदस्त मेरे पसंदीदा वो हैं, तो मेरी बात की तायद भी करेंगे
کہ میں نے جتنے بھی جلسے ہوئے ہیں آزاد کشمیر میں، باخدا کہہ رہا ہوں، میں نے وہ پرائیویٹ چینلز پر دیکھے، میں نے پی ٹی وی پہ نہیں دیکھے، چاہے وہ عمران خان کا جلسہ تھا، چاہے وہ تو آپ کو کیا ایکسس نہیں تھا، آپ کو بینڈ لگایا تھا؟ علی پرویز صاحب کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کے جلسے تھے وہ ہم تھرو پی ٹی وی دکھا رہے تھے، کیونکہ وہاں پہ جو پاکستان ٹیلی ویژن تھا اسی کا بہت شکریہ طارق بھائی۔ سیکورٹی، اچھا وہ آپ اسی طرح، مجھے نہیں پتا، لیکن میں نے تو پرائیویٹ چینلز کے تھرو دیکھے، ٹھیک ہے؟ طارق بھائی یہ کیوں کیا گیا تھا بتائیں؟ اچھا وہ اس کی تو آپ کو پتا نا، پھر وہ کہیں گے کہ سیکیورٹی ریزن سے اسٹیٹ میڈیا الاؤ ہے، کیمرے سے، اچھا کیمرے کی سیکورٹی ریزن۔ ایک بات، دوسری بات یہ کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے، اگر کیا ہم اس کی یونیفارم کو پکڑیں گے، وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے چینلز دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں میری یونیفارم نہ پکڑیں، میری یونیفارم کو چھوڑ دیں، میری وردی کو چھوڑ دیں، میری وردی کو چھوڑ دیں، وردی آپ اس کے ساتھ، یہ ہمیشہ تارڑ صاحب جو ہیں میرے خیال میں اس وقت ان کے پاس جو فری لانس وہ کیا کہتے ہیں باکسر نہیں ہوتے، وہ جو ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، وہ میڈیا کے سامنے بھی جاتے ہیں، وہ تھانوں میں بھی جاتے ہیں، وہ ایکٹیو آدمی ہے، تو اگر وہ تو ان کا قد بڑھ رہا ہے نا، وہ قد بڑھ رہا ہے، کہتے ہیں نا کہ بھائی ان کا تو قد بڑھ رہا ہے نا، کہ وہ صاحب اسلام آباد کے دھرنے کے دوران سر وہ قید وہ تو ان کا قد بڑھ رہا ہے نا تارڑ صاحب کا، کہ دیکھیں نا اب ہم نے موضوع بنایا اس وقت۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر انہوں نے کچھ نہیں کیا، وہ بے گناہ گھر میں بیٹھے تھے اور ان کو پکڑ لیا گیا، تو میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ اچھا افسر صاحب، اب آپ کی حکومت بن گئی کشمیر کے اندر، اب کشمیر کاز ہے، امپورٹنٹ ہے، یہ جو یہاں پہ جس طریقے سے پولیٹیکل ہیٹ ہے، اگر کشمیر میں بھی آپ بڑھائیں گے، ان پارٹیز کو ساتھ لے کے نہیں چلیں گے، تو وہ اوور آل افیکٹ ہوگا کشمیر کاز پہ۔ اب کول کام ہو کے سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے، کشمیر کی ترقی کے لیے بھی اور کشمیر کاز کے لیے بھی۔ اچھا میں حافظ صاحب ہمیشہ سے کہتا ہوں، آپ کے پروگرام میں بھی میں نے کہا اور ہمیشہ سے کہتا ہوں، میں کہتا ہوں پارلیمنٹ کو مضبوط کیا جائے، الیکشنز ریفارم لائے جائیں۔ دیکھیں ابھی میرے دوست نے بھی کیا، آپ نے بھی بات کی، میں اس بات کا بڑا حامی ہوں کہ جی کوئی بھی شخص اگر اپنی پارٹی چھوڑ کر جاتا ہے تو اس کے اوپر قدغن ہونی چاہیے 5 سال کی، کہ وہ 5 سال تک کسی اور الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتا۔ ڈالے الیکشن، میں یہ سب مل کے کریں گے نا پارلیمنٹ کے۔ اچھا دیکھیں ہوگا یا نہیں ہوگا، پھر آپ کے پاس تو کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہوں گے، آپ کیا سر میرے پاس نہ ہو نا، آپ کے لیے تو اچھا میدان ہوگا نا پیپلز پارٹی کے لیے، کہ بڑا اچھا میدان ہوگا، لیکن دیکھیں اور نون لیگ کے لیے بھی بڑا اچھا۔ دیکھیں آج کے دن میں خیبر پختونخوا کے ممبر الیکشن کمیشن اور پنجاب کے ممبر الیکشن کمیشن دونوں جو ہے وہ ان کی آج مدت پوری ہو رہی ہے، ریٹائر ہو رہی ہیں۔ کیا انیشیٹو گورنمنٹ کو پتہ نہیں تھا کہ آج ریٹائر ہو رہے ہیں؟ پہلے انیشیٹو لیتے، بات کرنی تھی انہوں نے لیڈر آف دی اپوزیشن سے، کنسنسس کرتے، ممبر لے کے آتے، اب یہ کرائسس کھڑا رہے گا، پھر ایک چیزیں ہوں گی۔ اچھا دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں حافظ صاحب، بات یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ جو ہے، پارلیمنٹ کس لیے؟ آپ ان سے پوچھیں، آپ نے بھی کور کیا ہوگا، میں نے تو پچھلے جتنے اجلاس ہوئے کسی پہ یہ بات اٹھائی نہیں کسی شخص نے کہ جی الیکشن کمیشن کا مدت پوری ہو رہی ہے کہ اس کے لیے کیا ہوگا۔ بھائی اٹھانی تو چاہیے نا بات، بھلے آپ کی بات کو نہیں سنا، میں سنوں گا، آپ سنیں گے، میڈیا کے لوگ سنیں گے، عوام۔ ابھی آپ کے ذریعے پتہ چل رہا ہے، ایک مثال دے رہا ہوں، خط پڑا ہوا ہے پچھلے 2 مہینے کا۔ سر خط کی بات نہیں، آپ کھڑے ہو کر جس طرح آپ کہتے ہو، جس طرح آپ کہتے ہیں شور مچائیں، پتہ چلنا چاہیے پورے پاکستان ہاں کو۔ کہ جی وہ ہم نے خط دیا ہوا ہے۔ میں تو اس میں کوئی میری دو رب میں نہیں ہے، لیکن میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ اب میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت بہت سیریس صورتحال ہے پاکستان کی بارڈرز کی۔ آج آپ کو پتا ہے افغانی یہاں پہ آئے، تو ہمیں اس وقت الیکشن ہو گیا، اس کے اندر ہمیں وہاں آپس میں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ آزاد کشمیر ایک بڑا سینسیٹیو مسئلہ ہے۔ انیشیٹ کریں، پرائم منسٹر بلائیں، بالکل کرنا چاہیے۔ میں تو ہمیشہ سے اس بات کا حامی رہا ہوں کہ دیکھیں اگر جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، اداروں کو مضبوط کرنا ہے، تو اپنے اسٹیج سے تھوڑا عمران خان صاحب کو آزاد کشمیر کی تمام سیاسی قیادت کو بلانا چاہیے، بالکل بلانا چاہیے، بالکل بلانا چاہیے۔ علی پرویز صاحب بلانا چاہیے عمران خان صاحب کو۔ دیکھیں آپ کی طارق بھائی خواہش تو یہ ہو سکتی ہے، پر مجھے بتائیں جب پاسٹ کے اندر وہ انڈیا نے آپ کے اوپر حملہ کر دیا، ابھی نندن کا واقعہ ہوا، اس وقت کیا اپوزیشن نے کوئی شرط رکھی تھی وہاں پہ اکٹھے بیٹھنے کے لیے؟ آرمی چیف وہاں پہ آگے، نیول چیف آگے، ایئر فورس کے چیف آگے، کس کی کرسی خالی تھی آپ بتا دیں؟ اس کے بعد کشمیر کا 370 کا معاملہ ہوا، آپ مجھے بتا دیں کس کی کرسی خالی تھی؟ آپ مجھے بتا دیں کووڈ کا جب ہوا معاملہ، اس کے کس کی سیٹ خالی تھی؟ آپ مجھے بتائیں ابھی نیشنل سیکیورٹی کے اوپر سب کھڑے ہوئے تھے، جب سب کٹھے ہوئے وہاں پہ کس کی سیٹ خالی تھی؟ سر وہ آپ کے کہنے تو ہوئی نا، آپ نے کہا کہ جی پرائم منسٹر آئے گا تو ہم نہیں آئیں گے۔ چلیں
अगर वजीर अली आज़म भाई, साहब इतने ही ताबेदार हैं, इतने ही ताबेदार हैं, तो हमने तो और भी बड़ा कुछ उनको कहा हुआ है, उसके ऊपर आपकी भी जो कबूल वो है करने वो दूर हो और जाए। इस मुल्क आप की आपने जो अपने मुश्किलात सिक्योरिटी के इदारों लिए की अपने आप ब्रीफिंग से ले लें, नाराकशी आप करने। ये देख लें कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। चले मैं एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आफ्ताब जहांगीर साहब, अली परवेज मलिक साहब और रुबीना खालिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आफ्ताब साहब, अब क्या वक्त आ नहीं गया कि हम ये जो इलेक्शन रिफॉर्म्स और जो दूसरी चीज़ें हैं इसके ऊपर सब काम छोड़ें और उसके ऊपर करें, और गवर्नमेंट उसके ऊपर अगर उसको एक स्टेप पीछे भी होना पड़ता है तो पीछे हो? देखिए, मैं ये समझता हूँ हाफिज साहब, ये बहुत सख्त जरूरत है इस वक्त। अगर आपने अपने मुल्क के इदारों को मजबूत करना है, अपने जमहूरी निज़ाम को मजबूत करना है, तो आपको इलेक्शन रिफॉर्म्स लाने होंगे। और अगर इसमें हमें थोड़ा बहुत अपने आप को ईगो से नीचे उतर कर अपोजिशन के साथ बैठकर अगर हमें कोई अच्छे रिफॉर्म्स लाने हैं जिसपे पूरा पार्लियामेंट जो है वो मुत्तफ़क़ा तौर पे उस पर अमल करे। आपको अपने एंड से कोई रुकावट नजर आती है? अच्छा, कुछ देखिए, ऐसे लोग हैं मैं- जिनको सूट नहीं करता और वो चाहते हैं कि यार ये कन्फ्रंटेशन रहे ताकि वो इमरान खान साहब के सामने उनकी जो दुकानदारी है वो चलती रहे? अच्छा, देखें, बात ये है कि दुकानदारी फिर ज्यादा दिन चलेगी नहीं। अली साहब, मैं ये रिफॉर्म वाली बात तो आपसे करूंगा। एक और जो चीज इलेक्शन में जो नजर आया वो ये जो महाजरीन की नशिस्तें थी, जो 9 नशिस्तें पंजाब के अंदर हैं, एक्सपेक्टेशन ये थी कि नून लीग यहाँ से ज्यादा नशिस्तें हासिल करेगी। वो 2 नशिस्तें मिली हैं और वहाँ उनको झटका लगा है। तो पीटीआई तो ये कह सकती है कि जनाब ये देखें, यहाँ जो थी, यहाँ के जो पाकिस्तान में रहने वाले कश्मीरी लोग थे उन्होंने ही हम पे एतमाद का इजहार किया और हम मेजॉरिटी नशिस्तें जीत गए इसके अंदर से। तो यहाँ क्या हुआ है? आपके बाद वाले सवाल का जवाब पहले दे देता हूं, जिसकी तरफ मैंने पहले सेगमेंट में इशारा भी किया था। देखें, अगर वोटर लिस्टों के अंदर इलेक्शन का शेड्यूल अनाउंस करने के बाद आप हजारों की तादाद में वोटरों को बाहर निकाल देंगे तो वोटर हमारे कैंपों के ऊपर तो जो गहमा गहमी थी उस शक्ल में तो आपको नजर आएगा, पर वो वोट नहीं कास्ट कर सकेगा। उसके पीछे ये बुनियादी वजह थी कि जो हम मुहाजिरीन की जो 9 सीटें थी पंजाब से, वो भी हम हारे हैं। तो मैं गुजारिश करूंगा, जब आप बेजाब्तियों को फुली इन्वेस्टिगेट करेंगे तो आपको खुद ब खुद ही कनेक्ट आप डॉट्स को कर लेंगे और आपको पता चल जाएगा कि ये मेजोरिटी इन्होंने किस तरह इकट्ठी की है। अब जो आपने बात की रिफॉर्म्स की, इसमें तो तारिक भाई मेरे ख्याल से ये तो इम्पेरेटिव हो गया कि इस मुल्क को जिस तरह से इमरान खान साहब ने पिछले 3 साल के अंदर अपनी पसंद नापसंद के बेसिस पे चलाने की कोशिश की है, ये मुल्क इस तरह से नहीं चल सकता। हमने मुखालफीन की जुबानबंदी करने के लिए मुल्क के इदारे भी अब्यूज किए हैं, लोगों के ऊपर हेरोइन भी डाल दी है, पर अब नफरतें बोने से ये काम आगे नहीं चलेगा। मगर मुझे आप ये बताएं कि इकट्ठा बैठने के लिए तारिक भाई हम ऐसी क़यादत क्या करें कि जब उनके सामने छोटे छोटे सियासी मुफाद आते हैं तो वो अपनी जिम्मेदारियों को भी भूल जाएं, अपनी तहजीब को भी भूल जाएं, अपने वादों को भी भूल जाएं। अच्छा अली परवेज साहब, एक आखिरी बात, चूंकि कंक्लूजन की तरफ है, आइंदा का लाए अमल बस अब ये सियासी स्टेटमेंट या नहीं, अब ऐवान में नहीं जा सके तो मैदान में जाएंगे, कोई एहतिजाज, कोई लाए अमल, कोई इस हवाले से पार्टी कुछ सोच रही है या नहीं? ठीक है, बस हो गया। जब 2018 में भी आप कहते हैं जी हमने नहीं माने, तो आप है असेंबलियों में बैठे हुए, हुकूमत चल रही है, ये भी नहीं मानेंगे तो हुकूमत चलती रहेगी। आप जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज एक मैच्योर पार्टी है। हमारे कॉन्डक्ट से हमने साबित किया है कि जब भी कोई मुश्किल वक्त आया है, हमने जो पॉजिटिव चीज मुल्क के लिए थी उसी के साथ हमने खड़ा होना पसंद किया है। गुजारिश ये है कि ये जो इलेक्शन की बेज़ाब्तगी है, क्या ये हमारा हक नहीं है एज ए कंटेस्टिंग पार्टी कि हम चाहें कि इसका थॉरली इन्वेस्टिगेट हो जाए ताकि सिस्टम क्लेंस हो जाए? तो ये चीज जब हमारी पार्टी की हायर कमांड बैठ के इसको थ्रेड पे डिस्कस करेगी तो पहला हमारा कोर्स ऑफ एक्शन यही होगा कि इलेक्शन कमीशन के अंदर जाके भरपूर एहतजाज करें और उनसे डिमांड करें कि इन सारी चीजों की बेज़ाब्तियों की तहकीक करें और हमें हमारा राइटफुल जो शेयर है इस इलेक्शन के अंदर वो मिला जाए। अगर वो नहीं मिलेगा तो उसके लिए जो हमारी पार्टी की क़यादत उनकी भी मजम्मत करें ना कि वो जो शहीद हुए इलेक्शन के अंदर, अली भाई उनकी मजम्मत भी तो करें कि चौधरी यासीन साहब ने किया है कि 4 आदमी शहीद, फौजी बेचारे शहीद हो गए अपनी ड्यूटी देते हुए, 2 वर्करों को गाड़ी दे दी। वो फौजी जो थे वो पाकिस्तान के जो पीटीआई के अवाम का सर का ताज है, वो अपनी ड्यूटी करते हुए जो शहीद हुए हम उनको खराजे तहसीन कहते हैं जो हमारे वर्कर वहां पे, आप इदारों के पीछे मत छुपे, आप ठेकेदार मत बने। हम तो इदारों को मजबूत करने की बात कर रहे हैं।
सर देखें तो करें ना, इलेक्शन कमीशन ने जब आपको जब आपके हाथ पर फैसला दे तो अदालत आजाद हो गए, आपके हाथ में फैसला दे अदालत को कहते हैं हमारे दो अपराध शहीद हुए हैं, उनकी भी आप जिन्होंने मारा है उसकी मजम्मत करें कि दो अपराध जो हमारे दो शहीद हुए उनकी मजम्मत कर लें अली भाई। जो भी शहादतें इस इलेक्शन के अंदर हुई हैं या डस्का के अंदर हुई हैं, मैं उनकी मजम्मत करता हूं, और जिन्होंने की है उनको करार वाक़ई सजा मिलनी चाहिए। पर इनको कहें ठेकेदार, और इनको कहें नहीं, मेरी बात सुने ना, मेरी बात सुने तारिक भाई, आप जवाब दें कि ये जो यहाँ पे इदारों को मजबूत करने की बात करते हैं, तो इलेक्शन कमीशन ने जब गंदापुर साहब को आजाद तो जब मरियम साहबा को मना किया था वो बात आ जाती तो हम कहते हैं कि जी आपका कंटेंट तो बहुत अच्छा था। जब आपको मरियम को मना किया कि गुजरांवाला के जलसे नहीं आप कर सकती, नोटिस दिया तो आप भी कर लेते, हम कहते हैं देखो जी इन्होंने तो कर लिया, हमारे मजम्मत करेंगे कि नहीं करेंगे? ये आप क्यों मुश्किल में डाल रहे हैं अफ्ताब जहांगीर साहब को? प्रोग्राम खत्म कर रहे मैं तो कह रहा हूँ बड़ी मजम्मत अपने करवा दी, मजम्मत तो आप करें ना, उसकी मरियम की भी करें कि उसने भी नहीं मानी। आफ्ताब जहांगीर साहब, अली परवेज साहब, रुबीना की गंडापुर की मजम्मत की आप भी कर लें, के उसको ले आप भी कर लेना मरियम की। आप कहेंगे कि आपको जब मना किया था इलेक्शन कमीशन ने तो आपको नहीं कहना चाहिए था जलसा। चलें रुबीना खालिद साहब अभी हमारे साथ थी लास्ट सेगमेंट में, उनके साथ हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।